اسلام علیکم دوستو، میڈیا فائز اون نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے. میں ہوں شیخ ریاض. امیر امارات اسلامیہ اور رکن مسلم پرسنل لا بورڈ مولانا حسامی جعفر پاشا عاقل نے لڑکیوں کی شادی کی حد عمر میں اضافے کو لے کر مرکزی حکومت کے بل پر شدید رد عمل ظاہر کرتے ہوئے بل کی پرزور مذمت کی. واضح ہے کہ مرکزی حکومت نے لڑکیوں کی شادی کی عمر جو 18 سال تھی اب اسے بڑھا کر 21 سال کرنے کا فیصلہ کیا ہے اور ایک بل پارلیمنٹ سیشن میں پیش کیا ہے جس کی ہر گوشے سے مذمت کی جا رہی ہے. السلام علیکم. نحمد نصلی علی رسول الکریم. عزیزان محترم، موجودہ حکومت نے پھر ایک بار اپنا ایک نیا جلوہ لے کر ہمارے سامنے آئی ہے، اور یہ حکومتیں جب سے آئی ہے مجھے حیرت یہ ہوتی ہے کہ قوم کے لیے کم اپنے مقاصد یہ سامنے رکھتے ہیں اور اپنے مقاصد کے لحاظ سے ہی فیصلے کرتے ہیں. ان کو عوام سے دلچسپی ہے، نہ ہندوستان کے لوگوں سے دلچسپی ہے، بلکہ یہ جدھر دلچسپی لینا چاہتے ہیں وہی عمل کر لیتے جاتے ہیں. اب موجودہ حالات میں انہوں نے ایک نئی بل لا لی، اور نئی بل لے کر آ کر پھر ایک نیا پریشانی کا ہمارے سامنے مسئلہ کھڑا کر دیا، اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ اب ہمارے کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ 21 سال میں بچی کی شادی کی جائے. ہمارے اسلام میں بچی کی عمر کی کوئی قید نہیں ہے. ہمارے پاس بچی کا بالغ ہونا ضروری ہے، مگر موجودہ حالات میں آپ کا جو پہلے سے قانون تھا، ہم اس قانون کو 18 سال کے پورے طریقے سے قانون کے لحاظ سے چلتے آئے ہیں، مگر یہ حالات آپ پھر ایسے پیدا کر رہے ہیں کہ آج کل 14-15 سال کی بچی آج کل جو ہے حالات کا شکار ہو رہی ہے، اور ایک نہ ایک مصیبت سامنے لاتے جا رہی ہے. ماں باپ اسی کے لیے پریشان ہیں. 18 سال کی عمر تک تو بہت بڑی بات ہے، اب 21 سال کی عمر آپ کر دیں گے تو یقیناً اور مسائل پیدا ہو جائیں گے. لہذا ہماری حکومتوں کو چاہیے کہ جو عوام کے فائدے کے لیے ہے وہ فیصلے کرے، یہ نہیں کہ اپنی مرضی سے جو فیصلہ چاہے کر لے. اور اصل کیا ہے، جو بیٹھنے والے کرسیوں پہ ان کو بیوی ہے نہ بچے ہیں، اور ہے تو بھی ان کو معلوم ہی نہیں کہ کیسا کیا کس کا خیال کیسے رکھنا ہے. میں حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں، یہ جو بل ہے آپ واپس لیجئے، ورنہ پھر اور مصیبتیں جو کھڑی ہوگی آپ کے لیے آپ تصور نہیں کر سکتی. آج دیکھیے، آج نئے نئے چیزیں ہمارے سامنے آ رہے ہیں، اور آپ کے جو قانون بننے والے بنانے والے ہیں اوندے چتے قانون ہمارے سامنے پیش کرتے جا رہے ہیں. ہم ایسے قوانین کو مانتے نہیں جو ہمارے لیے، ہمارے ہندوستان کی جو میجارٹی ہے اور جو مینارٹی ہے دونوں کے لیے بھی قبول نہیں ہے. اور یہ ہم حکومت سے مطالبہ بھی کریں گے کہ ایسے قوانین نہ لائے. کبھی شہروں کے نام بدل دیتے ہیں، کبھی کچھ اکڑ دیتے ہیں. اب تو انہوں یہ سمجھ لیے ہیں کہ اب کوئی ہے ہی نہیں ان کا پوچھنے والا. مگر یاد رکھو میاں، ہمارے کو بھی بولنا آتا، اور ہم بھی انشاءاللہ اس میں بولیں گے اور ایجیٹیشن کریں گے، جو بھی کرنا ہے کریں گے، مگر حکومت خود یہ عمل نہ کرے جس سے ہم کو تکلیف پہنچے. ہم حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اس چیز کو ختم کرے اور اس قانون کو برخاست کرے. اور جو پرانا قانون ہے جس میں اب آپ ہی کے جیسے قانون میں ہے، 18 ایئرس کے بچہ ووٹ ڈال سکتا ہے، ایم پی چن سکتا ہے، ایم ایل اے چن سکتا ہے، وزیر اعظم کو چن سکتا ہے، اور دیگر کاموں میں آپ 18 ایئرس کی عمر رکھے تھے. اب ایک آپ نے 18 سے 21 کر دیا، جبکہ 18 کے بچوں کو بھی ووٹ ڈالنے کا حق ہے. تو پھر آپ یہ پابندی لگا کے کیوں مصیبتیں بڑھانا چاہ رہے ہیں مجھے سمجھ میں نہیں آتا. میں حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں کہ ایسے قوانین کو آپ جو بنا رہے ہیں عوام پسند نہیں کرے گی، اور عوام اس کے لیے آپ کا منہ توڑ جواب دے گی. اور آپ کو خود سنبھلنا چاہیے، کیونکہ الیکشن قریب آ رہے ہیں، اور الیکشن میں آپ کے یہ جو حربے ہیں ہمارے کام آئیں گے نہیں، بلکہ آپ کو مصیبت اور بڑھ جائے گی. اور ہمارے لیے مصیبتوں کو مت کھڑا کیجیے، ورنہ آپ کے لیے بھی، آپ کی حکومت کے لیے بھی فائدہ مند نہیں ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.